السلام علیکم دوستو، آج 31 جولائی 2019 ہے اور آپ لوگ دیکھ رہے ہو ایوری تھنگ ایزی چینل پر آج کی سعودی عرب کے ہم خبریں اور حالات۔ تو بڑھتے ہیں اپنے پہلے خبر کی طرف۔ مکہ مکرمہ کی پولیس نے جدہ کی ایک حیا میں کارروائی کرتے ہوئے ایشیا کے مختلف ملکوں سے تعلق رکھنے والے غیر ملکیوں کو جوا کھیلتے ہوئے رنگے ہاتھوں گرفتار کیے۔ گرفتار ہونے والے غیر ملکیوں کے قبضے سے جوا میں استعمال ہونے والے چیزیں اور پیسے برآمد۔ خادم حرمین شریفین نے تمام خاص و عام اداروں کو حکم کیا ہے کہ حجاج کرام دیوپ الرحمن اللہ کے مہمانوں کی مہمان نوازی میں کسی قسم کی کمی یا غفلت نہ برتی جائے۔ سعودی مرو کے نئے آرٹیکل 62 قانون کے مطابق اگر کسی ڈرائیور نے ایکسیڈنٹ کر کے ادھر سے بھاگا اور اس ایکسیڈنٹ میں کسی کا ہاتھ پاؤں ضائع ہوا یا کسی کا موت ہوا تو اس میں مذکورہ ڈرائیور کو 4 سال جیل اور 2 لاکھ ریال جرمانہ کیا جائے گا۔ جس پر مرو کا کہنا تھا کہ اگر آپ سے ایکسیڈنٹ ہو جائے تو آپ اپنے گاڑی سے اترے، ادھر آپ سے جو مدد ہو سکے وہ زخمی یا گاڑی میں پھنسے آدمی کا کرے۔ ایسا کرنے پر آپ کو صرف 10,000 ریال جرمانہ اور 3 مہینے تک جیل دیا جائے گا۔ سعودی جوازات کے مطابق کل تک 11,68,203 حجاج کرام سعودی عرب پہنچ چکے ہیں، جس میں 10,95,584 ہوائی جہازوں کے ذریعے، 60,886 روڈو اور 11,737 بحری جہازوں کے ذریعے سے سعودی عرب پہنچ چکے ہیں۔ اس کے علاوہ مکہ روٹ مکہ پروگرام کے ذریعے سے پاکستان، انڈونیشیا، بنگلہ دیش، تیونس سے 1,36,988 حجاج کرام 343 فلائٹوں کے ذریعے سے سعودی عرب پہنچ چکے ہیں۔ سعودی وزارت العمل کے نئے قانون کے مطابق 1 ستمبر سے باخیر طور پر کام کے جگہوں میں سگریٹ پینے پر پابندی عائد کیا جائے گی۔ وزارت العمل کے مطابق خلاف ورزی کرنے والوں کو جرمانہ کیا جائے گا۔ سعودی عرب کی رویت حلال کمیٹی 29 ذوالقعدہ کو عید الاضحیٰ کے چاند دیکھنے کے لیے بیٹھے گی۔ سعودی وزارت داخلہ کے مطابق جوب میں ترکی سے تعلق رکھنے والے احمد تشتان کو سعودی عرب نشاور گولی اسمگل کرنے کی جرم میں سزائے موت دے دی گئی۔ ریاض مرو کا ریاض کے مختلف مناطق غرابی اور داخل محدود میں زینت سیارات کی دکانوں میں تفتیش، جس میں مختلف قسم کے بلیک پلاسٹک اور کور رکھنے والے دکانوں کو بند کر لیا گیا۔ سعودی وزارت تجارت قسیم برانچ نے چاول کو مختلف مشہور برانڈ کی بوریوں میں پیک کرنے والے مستودے کو سیل کر دیا۔ وزارت تجارت کے مطابق اس مسسے سے 30-40 کلو کیسے بھی ضبط کر لیے گئے۔ سعودی ہوائی ارصاد محکمہ موسمیات کے مطابق آج سعودی عرب میں سب سے زیادہ گرمی اقصا 47، حپر باطن 47، دمام 47، زہران 47 اور ریاض میں 45 درجہ حرارت کا امکان ہے۔ تو یہ تھی دوستو آج کی سعودی عرب کی اہم خبریں اور حالات۔ مزید ایسے نئے نئے سعودی اپڈیٹ جاننے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔